मशरिक़ वस्ती में पायदार अमन के लिए पाकिस्तान की जारी कोशिशें मजीद तेज़। मोहसिन नकवी की फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का खुसूसी पैगाम लेकर तेहरान आमद। एयरपोर्ट पर हम मनसब इस्कंदर मोमिनी ने इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं की वज़ारत दाखिला हेडक्वार्टर्स में मुलाकात हुई। ईरान अमरीका जंग और मुज़ाकरात के हवाले से गुफ्तगू। मोहसिन नकवी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का खुसूसी पैगाम ईरानी सुप्रीम लीडर तक पहुँचाएंगे। वज़ीर खारजा अब्बास अराग़ची समेत ईरानी सदर और स्पीकर से भी मुलाकातें करेंगे। मोहसिन नकवी ने रवाना होने से कबल वज़ीर आज़म से भी मुलाकात करके ज़रूरी हिदायत लीं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का ईरानी सुप्रीम लीडर के लिए पैगाम पायदार अमन के हवाले से अहम है। तर्जुमान वज़ीर आज़म हाउस के मुताबिक मोहसिन नकवी की वज़ीर आज़म से लाहौर में मुलाकात हुई। वज़ीर दाखिला ने वज़ीर आज़म को बिश्कीक में शंघाई ताउन कॉन्फ्रेंस पर ब्रीफिंग दी। दौरे तेहरान पर भी मुशावरत हुई। वज़ीर आज़म ने मोहसिन नकवी को मुज़ाकरात के हवाले से खुसूसी हिदायत दी। गिल बल्तिस्तान की हुक्मरानी का ताज किसके सर? वोटर हक़ राय दही से फैसला आज करेंगे। 24 हलकों में 396 उम्मीदवार मैदान में। पीपल्स पार्टी के 23, नून लीग के 22 उम्मीदवार। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक इंतखाबात में 9,58,000 से ज़ायद वोटर्स सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे। 1368 पोलिंग स्टेशन कायम। 480 पोलिंग स्टेशन इंतहाई हसास और 350 हसास करार। 15,000 से ज़ायद पुलिस एहलकार तैनात। चल्लास में अमन अमान के पेश नज़र 60 रोज़ के लिए दफ़ा 144 नाफिज। हुकूमत बनाने के लिए 17 सीटें दरकार। असम्बली में 6 सीटें ख़वातीन और 3 सीटें टेक्नोक्रेट्स के लिए मखसूस हैं। हुकूमत साजी के लिए भी किसी भी जमात या इत्तेहाद को 24 में से 17 सीटों की हिमायत दरकार होगी ताकि सादा अक्सरियत हासिल करके हुकूमत बनाई जा सके। गिल बल्तिस्तान में तहरीक इंसाफ का वोट बैंक सिफर है। गिल बल्तिस्तान में हर तरफ से शेर की आवाज़ें आ रही हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब उज़्मा बुखारी कहती हैं गिलगित में नून लीग के अलावा किसी जमात ने एक ईंट नहीं लगाई। PTI क़ब्ल अज़ वक्त धांधली का वायवाला किस मुँह से कर रही है? शर्जील मेमन का विफाक से सिंध को कम अहमियत देने का शिकवा। सहाफ़ी के सवाल पर बोले कैप्टन सफदर की इतनी बड़ी सियासी हैसियत नहीं कि उनकी बात पर तबसरा करें। गिल बल्तिस्तान इलेक्शन में पीपल्स पार्टी क्लीन स्वीप करने के लिए पुरुमीद है। जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी कलअदम करार। महकमा दाखिला आज़ाद कश्मीर का नोटिफिकेशन जारी। सदर आज़ाद कश्मीर ने कमेटी कलअदम करार देने की मंजूरी दे दी। हुकूमत के मुताबिक कमेटी के खिलाफ अमन व सलामती को नुकसान पहुँचाने के शवाहिद हैं। कमेटी इंतशार फैलाने में मुलव्विस है। ज्वाइंट एक्शन कमेटी के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। आज़ाद कश्मीर पुलिस का रियासत भर में सिक्योरिटी के सख्त इक़दाम के तहत क्रैकडाउन। 72 अफराद गिरफ्तार। शरपसंद अनासिर से असलहा और दीगर सामान बरामद किया गया। आज़ाद कश्मीर में हालात मजीद कशीदा होने पर हुकूमत का एमरजेंसी के निफाज का इंदिया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के खिलाफ सख्त मौक़िफ़। फैसल मुमताज़ राठौर ने वाज़ेह कर दिया कि रियासत ने ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी से निमटने का फ़ैसला कर लिया है। हालात मजीद कशीदा हुए तो आज़ाद कश्मीर में एमरजेंसी का निफाज का इम्कान है। सहाफ़ियों के साथ गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा कि ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी ब्लैकमेलिंग की सियासत कर रही है। गिरफ्तार ख्वारजी उमर दीन उर्फ जज्बा का एतराफ़ी बयान। फितना खवारिज का गुमराह कुन बयानिया बेनकाब। ख्वारजी उमर ने बताया कि उसने गुज़श्ता बरस से TTP में शमूलियत इख्तियार की। तमाम ख्वारजी कमांडरों के साथ 60 से 70 अफ़गानी हैं। ख्वारजी का शादी खेल हमले और कोटा ख्वा धमाके में मुलव्विस होने का एतराफ़। 7 पुलिस एहलकार रमज़ान मुबारक में हमलों के दौरान शहीद हुए। ख्वारजी के मुताबिक ये दहशतगर्द मनशियात के आदी और लड़कों के साथ गैर अखलाक़ी हरकत में मुलव्विस हैं। ख्वारजी कमांडर शरीयत के निफाज और जिहाद के नाम पर नौजवानों को वरगलाते हैं। फितना खवारिज को अफगानिस्तान में मौजूद ख्वारजी कमांडरों से माली मुआवनत हासिल होती है। कोहे सुलेमान के पहाड़ी इलाके में CCD की कार्रवाई। एक अहम कमांडर समेत 2 दहशतगर्द हलाक। तर्जुमान CCD के मुताबिक हलाक होने वाले दहशतगर्दों का ताल्लुक कलअदम TTP से है। तमन कैसरानी के कबाली इलाके में 12 से 15 मुसल्लह दहशतगर्दों की मौजूदगी की इत्तला थी। दहशतगर्द तहसील कोहे सुलेमान, वहुआ और तोंसा के आबाद इलाकों में तखरीबकारी की मनसूबाबंदी कर रहे थे। जंडोगा के करीब दुश्वार गुजार पहाड़ी इलाके में फायरिंग से 2 दहशतगर्द हलाक और 2 जख्मी हालत में अपने साथियों समेत पसपा हो गए।
جنگ بندی یا پھر امریکہ کا ڈرامہ، امریکہ کی ایران پر حملے جاری، امریکہ نے ایرانی ساحل کی نگرانی کرنے والے رڈار مرکز کو نشانہ بنایا، جواب میں ایرانی پاسداران انقلاب نے کویت اور بحرین کی طرف میزائلز داغ دیے، آبنہ ہرمز کے قریب امریکی بحری جہازوں کی موجودگی پر وارننگ فائر، اگر امریکی کارروائیاں جاری رہیں تو آبنہ ہرمز مکمل طور پر بند کی جا سکتی ہے، پاسداران انقلاب کی دھمکی۔ امریکی حملے کی شدید مذمت، جنگ بندی کی صریحاً اور کھلی خلاف ورزی قرار، ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے اپنے بیان میں کہا کہ امریکی حملے نے اپریل سے نافذ العمل جنگ بندی کو نقصان پہنچایا ہے اور یہ اقدام ایران کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت پر براہ راست حملے کے مترادف ہے، امریکی کارروائی عالمی قوانین اور جنگ بندی کے تقاضوں کے منافی ہے، ایران نے خبردار کیا کہ ایسے اقدامات خطے میں کشیدگی بڑھانے کا باعث بن سکتے ہیں۔ تعریف وہ جو دشمن کرے، ٹرمپ کے مطابق ایران نے جنگ بندی کے لیے ڈیل پر اتفاق نہیں کیا، ایران نے اتفاق اس لیے نہیں کیا کیونکہ وہ طاقتور اور غیور ہیں، دعویٰ کیا کہ ایران کے پاس 21 سے 22% میزائل باقی ہیں، معاہدے کے سوا اس کے پاس کوئی راستہ نہیں، مزید دعویٰ کیا ایران وہ اقدامات کرنے پر مجبور ہوگا جن کا اس نے کبھی تصور نہیں کیا، میری انتظامیہ کو ایران کے معاملے پر زبردست کامیابی حاصل ہو رہی ہے، ایران کو جوہری ہتھیار نہیں رکھنے دیں گے۔ لبنان کو مذاکراتی مہرہ بنایا ہوتا تو امریکہ کے ساتھ معاہدہ بہت پہلے ہو جاتا، ایران پر امریکہ سے مذاکرات میں لبنان کو مہرہ بنانے کی لبنانی صدر کے بیان سے سفارتی کشیدگی میں اضافہ، ایکس پر اپنے بیان میں ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے لبنان میں ایران کے کردار سے متعلق صدر جوزف اون کے الزامات کو مسترد کر دیا، کہا کہ لبنانی صدر کے بیان سے ایسا تاثر ملتا ہے جیسے ان کے ملک کے بعض علاقوں پر ایران کا قبضہ ہو، لبنانی شہریوں کی بے دخلی کا ذمہ دار ایران ہو یا ملک میں جاری حملوں کے پیچھے بھی ایران کا ہاتھ ہو، جناب صدر لبنان کو اس کے حقیقی دشمن سے بچائیں۔ لبنانی آرمی چیف کا پاکستان کا سرکاری دورہ، برطانوی خبر رساں ایجنسی کے مطابق لبنانی آرمی چیف سرکاری دورے پر پاکستان کے لیے روانہ ہو گئے، لبنانی فوج کے مطابق آرمی چیف روڈولف ہائیکل پاکستان کا دورہ اپنے پاکستانی ہم منصب فیلڈ مارشل کی دعوت پر کر رہے ہیں، دورے کا مقصد دونوں ملکوں کے درمیان دفاعی تعاون، پیشہ ورانہ روابط اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کرنا ہے۔ امید ہے پی پی کے ساتھ کسی نتیجے پر پہنچ جائیں گے، وزیراعظم کے مشیر برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ اپنے ایک بیان میں بتایا کہ بجٹ کے لیے ایک نمبر پر بات چل رہی ہے، جب تک اس نمبر کے مطابق وسائل تلاش نہیں ہو جاتے تب تک بجٹ بنانے میں مشکل ہوگی، بجٹ کے معاملے پر حکومت اور پیپلز پارٹی مذاکرات آج ہونے کا امکان ہے، پہلے صدر زرداری اور پیپلز پارٹی کی مذاکراتی ٹیم کا اجلاس ہوگا، پیپلز پارٹی اجلاس کے بعد حکومتی ٹیم کے ساتھ ملاقات کا وقت طے ہوگا، مرکز صوبوں سے 1700 ارب روپے کے فنڈز کا تقاضا کر رہا ہے، ان فنڈز کی دستیابی کے بعد ہی وفاقی بجٹ کو حتمی شکل دی جائے گی۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہ میں 10 سے 15% اضافے کی تجویز، وزیراعظم اتحادیوں سے مشاورت کے بعد حتمی فیصلہ کریں گے، وزیراعظم ہاؤس میں غیر رسمی اجلاس، نئے مالی سال کے بجٹ بالخصوص پی ایس ڈی پی، ٹیکسز، تنخواہوں میں اضافے پر مشاورت۔ پاکستانی زائرین شدید پریشانی کا شکار، عراقی ایئر ویز کو خصوصی پروازوں کے لیے اجازت نہیں ملی، آپریٹرز کے مطابق ہر سال محرم الحرام میں 25-30 ہزار پاکستانی زائرین عراق کا رخ کرتے ہیں، پاکستان سول ایویشن اتھارٹی کی جانب سے اجازت نامہ نہ ملنے سے زائرین کو مالی نقصان کا خدشہ بھی ہے۔ کوئٹہ سول اسپتال میں لیڈی ڈاکٹر پر تیزاب گردی، ملزم فرار ہونے کی کوشش کے دوران پولیس مقابلے میں ہلاک، ملزم ہمایوں شاہ اسپتال میں لفٹ آپریٹر تھا، اسے سی ٹی وی فوٹیج میں لیڈی ڈاکٹر مہنور ناصر پر تیزاب پھینکتے دیکھا جا سکتا ہے، حملے میں ڈاکٹر مہنور شدید زخمی ہو گئیں جنہیں فوری طور پر اسپتال منتقل کیا گیا، انہیں ایئر ایمبولینس کے ذریعے کراچی منتقل کر دیا گیا، ملزم تیزاب پھینک کر موقع سے فرار ہو گیا تھا، پولیس کے مطابق ملزم فرار ہونے کی کوشش میں سریاب روڈ کے بس اسٹینڈ پہنچا جہاں ملزم نے گرفتاری سے بچنے کے لیے اہلکاروں پر فائرنگ کی، جوابی فائرنگ میں ملزم مارا گیا۔
ملک بھر میں آج سے 12 جون تک ہیٹ ویو کا الرٹ جاری۔ کراچی میں پیر سے 12 جون کے درمیان درجہ حرارت 43 ڈگری تک پہنچنے کا خدشہ۔ محکمہ موسمیات نے سندھ کے بالائی اضلاع میں پارہ 51 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کی پیشگوئی کر دی۔ ملک کے مختلف علاقوں میں معمول سے 4 سے 7 ڈگری زائد درجہ حرارت رہنے کی توقع۔ محکمہ موسمیات نے عوام کو صبح 10 سے شام 4 بجے تک غیر ضروری طور پر دھوپ سے بچنے کا مشورہ دے دیا۔ شدید گرمی کے باعث بچوں، خواتین اور بزرگوں کو احتیاط برتنے کی ہدایت۔